مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. جتنے مسیح بہن بھائی ہیں, آج ہم نشان بٹی صاحب کا گیت کریں گے, اٹھ جاگ مسافر دور دیا. بہت دیر سے یہ بچہ کمنٹ کر رہا تھا, تو آج ہم کر رہے ہیں یہ گیت. تو یہ دوستو راگ دناسری ہے اور یہ 72 ٹھاٹھوں میں آتا ہے یہ والا جو راگ ہے, اور ایک اس راگ کو راگ ہیری بھی کہتے ہیں, دناسری بھی کہتے ہیں. تو ایک راگ ہیری ہے, وہ کافی ٹھاٹ کا راگ ہے, یہ دناسری ہے. اس کا نام ہیری بھی کہتے ہیں اسے. تو اس کا شروع ایسے ہے.